हम पाकिस्तानी हैं, हम हमदर्द हैं। हम पाकिस्तानी हैं, हम हमदर्द हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये जज्बा हम में कूट कूट के भरा है और हम मुमताज हैं। इस हवाले से दुनिया भर में हम मुमताज हैं कि जब कभी भी कोई मुश्किल पड़ती है तो हम यकज़बान होकर लब्बैक कहते हैं। जब भी एक दूसरे की मदद की बात आती है तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मजहब ने हमें दर्स दिया है कि हम सब मुसलमान भाई भाई हैं और एक दूसरे की खैर व आफियत के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। इनफरादी बात हो या इज्तिमाई बात हो, इदाराती लेवल पर हो, तो बड़ी खुशी होती है कि पाकिस्तान में ऐसे इदारे मौजूद हैं कि जो खिदमत खल्क के जज्बे के साथ आगे बढ़ते हैं और इस कारवान में फिर दुनिया भर से लोग शामिल होना शुरू हो जाते हैं। ऐसा ही एक इदारा LRBT, लेटिन रहमतुल्लाह बेनोवलेंट ट्रस्ट, LRBT, जो कि आंखों के इलाज के एतबार से पाकिस्तान का एक बहुत ही मुस्तनद इदारा और देखते ही देखते पाकिस्तान भर में वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी आंखों के इलाज के हवाले से इन्होंने मुतारिफ करवाई और आज 58 प्राइमरी कम्युनिटी आई हेल्थ सेंटर्स, 16 सेकेंडरी आई केयर हॉस्पिटल्स और 3 टेरिटरी आई केयर हॉस्पिटल्स का क़याम अमल में ला चुके हैं। मैं मशकूर हूं जनाब नजमुस साकिब साहब का कि आज वो टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। जनाब नजमुस साकिब हमीद साहब ऑनरी चेयरमैन हैं LRBT के। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर नजमुस साकिब साहब, कैसे मिजाज आपके? अस्सलाम वालेकुम जी, बड़ी मेहरबानी, बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जी, अल्लाह का बहुत करम है। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें मददू किया। जी, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने मसरूफियत में से वक्त निकाला। और मैं जब देखता हूँ कि माशाल्लाह हर साल आपके पास हमें बताने के लिए काफ़ी कुछ होता है और जब हम अगले साल में कदम रखते हैं और आपने जो बताया होता है गुज़िश्ता साल कि हम अगले साल तक ये अज़्म रखते हैं करने का, तो माशाल्लाह आप वहाँ तक पहुँच चुके होते हैं। तो इसका मतलब है कि माशाल्लाह जो अज़्म और इरादा लेकर आपका इरादा चल रहा है उसमें आपको अल्लाह ताला कामयाबी नसीब कर रहा है। आमीन जी, आमीन। हम कोशिश करते हैं जी, जो कामयाबी तो अल्लाह मियां अता करता है। हमारा अहद ये था कि पाकिस्तान के अंदर बिनाई की ना बिनाई बढ़े ना जी, और बल्कि वो कम हो जी, और इतनी कम हो जाए कि कोई बंदा ऐसा ना हो जिसकी नज़र कमज़ोर हो या नज़र जिससे वो देख ना सकता हो। जी, मैं स्टैटिस्टिक्स देख रहा था नजमुल साकिब साहब, तो तकरीबन 11% पाकिस्तान में यानी 22.85 मिलियन लोग जो हैं वो ब्लाइंड या विजुअली इम्पेयर्ड हैं। ये तो खासी तादाद है और इसमें यानी हर साल 1,90,000 लोगों का इजाफा भी हो जाता है। जरा हमारे सामीन को इस हवाले से कुछ बताइएगा। देखिए जी, और ये जो आपने फिगर्स कोट किए ना, ये तो आधे हो गए हैं और बढ़ गए हैं जी। अच्छा, नहीं आधे हो गए। अच्छा ठीक। इससे पहले पाकिस्तान में 20% लोग ऐसे थे जी, जिनकी नजर या कमजोर थी और या वो नाबीना थे, जी, जी, उनको नहीं देख सकते थे। जी, जी। लेकिन अब तो ये हमारे और कुछ और लोगों की वजह से, जो उनकी जो कारकर्दगी की वजह से ये 11% तक निस्फ रह गया। ठीक। तो ये तो बड़ी खुशआइन चीज है। लेकिन देखें, सबसे बड़ी बात ये है, ये सबसे बड़ी बात ये है कि 90% उनमें से लोगों की नजर बहाल हो सकती है। अच्छा, 90% जी। यानी अगर पैदाइशी तौर पर जिनको ना दिखता हो उनकी बात कर रहे हैं आप? नहीं, जिन पैदाइशी भी हैं, ऐसे भी हैं जिनकी नजर कमजोर हो गई है उम्र रसीदा होने की वजह से। जी, ये भी होता है कि एक्सीडेंट हो जाते हैं जी, खेलते खेलते बच्चों के। वैसे आप जब काम कर रहे हो तो वो उसमें से कोई ऐसी चीज हो जाए, जैसे अगर आप वेंडिंग कर रहे हैं तो वो स्पार्क अगर आके आपकी आंख में लग जाए तो वो आंख में से ये वो नाबीना तो हो सकता है ना आदमी। बिल्कुल ठीक। तो
تو اس قسم کی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. ورک پلیس کے اوپر بھی ایکسیڈنٹس ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے. بالکل ٹھیک. سو اب مسئلہ یہ ہے جی کہ ان میں سے یہ جو لوگ ہیں نا جو آپ نے کہا 2 کروڑ 22 لاکھ لوگ, جی یہ جو ہے نا یہ افورڈ نہیں کر سکتے. ٹھیک. ان کے پاس اتنا ہی پیسے نہیں ہوتے کہ وہ مشکل سے 2 وقت کی روٹی اپنی اور فیملی کے لیے مہیا کر سکے. صحیح. تو یہ آنکھوں کا آپریشن کرانا تو ان کے بس سے بہت دور ہے. جی. اسی وجہ سے NRBT کی وہ جو فاؤنڈیشن ہے وہ رکھی گئی تھی 35 سال پہلے. جی. شروع کیا تھا ہم نے کام ایک موبائل یونٹ سے. صحیح. اور اب دیکھیے آپ نے بتایا کہ ہم نے پورا جان بچ گیا سارے پاکستان کے اندر 75 ہاسپٹلز اور کلینکس کا. جی. جس سے ہم اب تک ان 35 سالوں کے اندر 46 ملین لوگ مطلب 4 کروڑ 60 لاکھ لوگوں کی نظر بحال کر چکے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت بڑا یہ تو فگر ہے اور یہ تو ایک بہت بڑا کار خیر بھی ہے. یہ بتائیے گا نجم ثاقب صاحب کہ ہم آنکھوں کے علاج کے اعتبار سے پاکستان میں کس لیول تک پہنچ گئے ہیں اگر ہم دنیا کے ساتھ اس کا موازنہ کریں؟ دیکھیں جی کہ ہم لوگ سب کانٹیننٹ میں تو ہمارا وہ بہت اچھا ہے, پروگریس بہت اچھی ہے. ٹھیک. لیکن جو ڈیولپ کنٹریز ہیں ان سے تو ہم مقابلہ نہیں کر سکتے نا. وہاں تو ماشاءاللہ وہ لوگ تو ان کے پاس پیسے بھی ہوتے ہیں. تو ان کے پاس یہ مسئلہ نہیں ہوتا کہ جی علاج کو افورڈ کر سکیں. ہمارے ہاں تو مسئلہ یہ ہے کہ اب علاج کو ہم افورڈ نہیں کر سکتے. جہاں تک کوالٹی کا تعلق ہے, یہ کوالٹی آف کیئر کا تعلق ہے, پاکستان ایز گڈ ایز اینی پلیس ان دا ورلڈ. اچھا. جی ہاں. ہمارا اب دیکھیں نا, اب ہمارے جو ہم لوگ اپنی کارکردگی میجر کرتے ہیں WHO اور انٹرنیشنل سینٹر فار آئی ہیلتھ کا ایک اسٹینڈرڈ ہے, بینچ مارک ہے. ٹھیک. تو ہم اس بینچ مارک سے 7 percentage points 7 percentage points کا مطلب ہوا کہ اگر بینچ مارک ہے 100 تو 107. صحیح. ٹھیک. سو 7 percentage points بہتر ہے. اچھا. So that is very few countries in the world get to that level. تو اب یہ جو جال ہے آپ کا, جو سروسز آپ دے رہے ہیں, ہاسپٹلز ہیں, کیئرنگ یونٹس ہیں, یہ پورے پاکستان میں پھیل گئے ہیں یا آپ نے پاپولیشن؟ اچھا. تو آپ یہ بتائیں گے بلوچستان اور خیبر پختونخوا, آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی موجود ہیں آپ؟ بالکل. گلگت بلتستان میں تو ہم نے ادھر ایک ہمارا آؤٹ ریچ سینٹر ہے. اچھا. وہاں ہم کلینک رن کرتے ہیں اور سرجری بھی کرتے ہیں. اچھا. اور دیگر جو میں نے صوبوں کے نام لیے ان سب جگہوں پر آپ موجود ہیں؟ بالکل. سب جو بھی ہے جو بھی سارا ہے نا. آزاد کشمیر کو ہم سرو کرتے ہیں 2 ہسپتالوں سے. اچھا. وہ آزاد کشمیر میں تو نہیں ہے لیکن وہ پاکستان کے اندر وہ بڑی آسانی سے آزاد کشمیر سے لوگ آ سکتے ہیں 1.5 گھنٹے کے اندر. اچھا ٹھیک ہے, تھوڑی سی مسافت. ایک تو ہے ہمارا یہ منسیرا کا ہسپتال جی, جو مظفر آباد کے ایریا کو سارا کور کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور دوسرا جو ہے وہ ہے یہ مندرہ کا ہسپتال جو باغ اور اس علاقہ جو ہے نا یہ جہاں منگا ڈیم اور اس کے ارد گرد جو نوا کے علاقوں کور کرتا ہے. اچھا. اب یہ بتائیے گا کہ جب کوئی بھی پیشنٹ جس کو آنکھوں کا کوئی مرض لاحق ہے یا وہ ویژولی امپیئرڈ ہے, اس کو کم دکھتا ہے یا کوئی ایسی بیماری ہے آنکھوں کی, جب وہ آپ کے ہسپتال میں رجوع کرتا ہے تو اس کے ساتھ کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ کیا مکمل فری ہے یا کچھ چارجز لیے جاتے ہیں اس سے؟ 100% فری فار دا پور جی. جو غریب آدمی ہے نا, چاہے مستحق ہو جی یا افورڈ نہ کر سکتے ہوں جی. زکوٰۃ جو لوگ مستحق ہوتے ہیں ان کا زکوٰۃ سے ٹریٹمنٹ ہوتا ہے. ٹھیک. جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے, مستحق نہیں ہے لیکن افورڈ نہیں کر سکتے, ان کا ہم احتیاط سے ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. اچھا. تو یعنی وہ تمام ایسے افراد جو کہ تھوڑا برا سمجھتے ہیں کہ بھی زکوٰۃ کے پیسوں سے ہماری ٹریٹمنٹ ہو, تو ان کے لیے علیحدہ سے نظام سید ہیں. جی بالکل ٹھیک. ٹھیک ہے. کوئی لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں
دیکھیں نا زکوٰۃ کا وہ ایک جو ہے کہ 55,000 سے زیادہ آپ کے اثاثے نہیں ہونے چاہیے. جی ٹھیک. اچھا آدمی کی یہ آدمی کے ہو سکتا ہے کہ جی 55,000 تو کچھ بھی نہیں ہوتا جی آج کل کے زمانے میں جی ود انفلیشن ایٹسیٹرا افراط زر کی وجہ سے. جی تو یہ ہے کہ جی وہ اس کے اثاثے تو 55,000 سے زیادہ ہوں لیکن تنخواہ ملتی ہے 15,000 روپے مہینہ. اچھا صحیح. ٹھیک ہے نا, صحیح. یا 20,000 روپے مہینہ. صحیح. اب جس کو 15,000 یا 20,000 روپے ملتی ہے جو تقریباً ہماری 60% آبادی کی میں بات کر رہا ہوں, جی تو وہ کہاں 1 لاکھ یا 1.5 لاکھ کی سرجری افورڈ کر سکتے, سوال ہی بالکل نہیں ٹھیک. پیدا ہوتا. بالکل ٹھیک. تو یعنی وہ کم آمدنی والے لوگ کہ جو افورڈ نہیں کر سکتے ان کے لیے بھی آپ کے پاس اچھا بندوبست ہے. جی جی بالکل. اچھا میں آپ کی ویب سائٹ پہ دیکھ رہا تھا کہ آپ نے انٹرنیشنل جو ڈونرز ہیں ان کے لیے بڑا اچھا ایک کیٹیگوریکلی آپ نے وہ بریکٹس بنائے ہوئے ہیں کہ جو منیمم ڈونیشن ہے دیٹ از $32 یعنی اراؤنڈ 5,000 روپیز, اور جو میکسیمم ہے دیٹ از اراؤنڈ 85,000 روپیز. تو اس کا ذرا فرق بتائیں گے کہ یہ کیا ڈونیشن کس طرح سے لوگ یہ کر دیکھیں نا سکتے ہیں؟ 32 تو ہے جی کیٹریکٹ سرجری کے لیے. جی ٹھیک. ٹھیک ہے نا جی, دیٹ از اس کے لیے. جہاں تک جو 85 کا ہے وہ ہے کارنیا ٹرانسپلانٹیشن کا. جی ٹھیک. تو وہ جب تو اس کے سو obviously the cost is very different. رائٹ. تو اب کس طرح سے لوگ آپ کی مدد کر سکتے ہیں اس ادارے کو, اگر کوئی چاہے کار خیر میں حصہ لینا چاہے تو کس طرح سے مدد کر سکتے ہیں؟ دیکھیے سب سے بڑا مشکل ہمارا کوئی ہم لوگ کچھ بیچتے تو ہے نہیں, جی فیس لیتے نہیں ہیں. جی ٹھیک ہے نا, اس وجہ سے ہمارا تو جو کام چلتا ہے یہ جو دیکھیں نا ہر 33 لاکھ لوگ آتے ہیں جی ہمارے پاس سال میں 33 لاکھ پیشنٹس آتے ہیں. ٹھیک. اور سرجری جو ہوتی ہیں وہ 3 لاکھ کی سرجریز ہوتی ہیں. اچھا. اب دیکھیے یہ اس کو سارے کو چلانے کے لیے ہمیں 1 ارب اور 80 لاکھ پیسہ اکٹھا کرنا ہے. اچھا, یہ آپ کی ایک رننگ کاسٹ ہے. جی ہماری ریکرنگ کاسٹ ہے آپ کی. ریکرنگ کاسٹ. جی ٹھیک. اچھا اگر اب یہ ہمارا کوئی انکم تو ہے نہیں, جی صرف چلتے ہیں ہم زکوٰۃ کے اوپر جی اور عطیات کے اوپر. جی تو ہماری مدد جو سب سے زیادہ کر سکتا ہے نا جی وہ کہ اپنی زکوٰۃ کو ہمیں ڈونیٹ کرے. ٹھیک. اور اس سے یہ ہوگا کہ لوگوں کی آنکھیں روشن ہو جائیں گی. بالکل. اس سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے جی ایک آدمی کے لیے کہ اس کو پتا ہو کہ ایک میں آدمی کی زندگی, آدمی یا عورت یا بچے کی زندگی بدل دوں گا. وہ رنگ جو ہم اور آپ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں تو بہت سی آنکھیں وہ نہیں دیکھ پاتی ہیں. تو ان آنکھوں کو روشن کرنے کے لیے جو لوگ بھی اس میں کار خیر میں حصہ لینا چاہتے ہیں تو انہیں کم از کم کتنی اماؤنٹ آپ سمجھتے ہیں کہ جس سے ایک آنکھ کا باقاعدہ آپریشن ہو کر اس کو بینائی مل جاتی ہے؟ دیکھیے نا وہ کیٹریکٹ کا ہوگا تو وہ 5,000 روپے ہے. اور اگر وہ کارنیا ٹرانسپلانٹ کی بات کریں تو وہ 85,000 روپے ہے. ٹھیک. لیکن آدمی دیتا ہے جی اپنی پاکٹ کی بالکل ٹھیک. ٹھیک ہے نا. تو جتنا آپ افورڈ کر سکتے ہیں, مخیر حضرات تو زیادہ دے سکتے ہیں, اور جو لوگ ہیں جو مڈل کلاس کے لوگ ہیں وہ ذرا کم دے سکتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا نجم ثاقب صاحب کہ 5,000 روپے تک کا بھی ایسا علاج ہے جس کی وجہ سے بینائی متاثر ہوتی ہے؟ جی سوچے تو صحیح. اچھا. ہاں مطلب کیٹریکٹ آپ نے 80% جو ہے نا امپیئرڈ ویژن بلائنڈنس از ڈیو ٹو کیٹریکٹ. اچھا اوکے. آپ نے کیٹریکٹ اس آدمی کا نکال دیا, عورت کا نکال دیا یا بچے کا نکال دیا تو اس کی نظر بالکل بحال ہو گئی نا. اور اگر اس کو بچے کو یا نوجوان کو یہ نہ پتا ہو کہ یہ کس وجہ سے, تو وہ یہی سمجھتا رہتا ہے زندگی بھر کے جی میں نابینا ہوں. اچھا, تو یعنی یہ تو اویئرنیس کی بھی ضرورت ہے کہ صرف 5,000 روپے سے بھی. جی اویئرنیس تو ہم خود کرتے رہتے ہیں. جی جی. اسکول میں جاتے ہیں, وہاں لوگوں کے بچوں کے ٹیسٹ بھی کرتے ہیں. جی. ٹیچرز کو بھی سکھاتے ہیں کہ دیکھیں جی اگر یہ ایک ہی سائنس کیا ہوتے ہیں بچوں کی کمزور نظر کی. جی. اور ان کو پھر ٹرین کرتے ہیں کہ کیسے آپ اس کو پہچانیں گی اور کیسے آپ ان کو ہمارے پاس بھیجیں گی. صحیح. تو یہ سارا کچھ ان کو ہم سکھاتے ہیں سارے
ये कराची में भी करते हैं, बहुत बाकी शहरों में भी ये करते हैं। नजम साकिब साहब, ज़रा हमारे सामीन के लिए बता दीजिएगा कि कोई अकाउंट डिटेल्स या किसी भी बैंक से किस तरह से लोग ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या ख़ुद आकर अगर जमा कराना चाहें तो क्या तरीक़ाकार है? देखिए जी, मेन टाउन्स के अंदर कराची हुआ या लाहौर हुआ तो हम तो वहाँ हमारा, अगर हमें फ़ोन करें वो आप तो हम ये उनको पिकअप कर सकते हैं चेक्स को। जी ठीक। अच्छा, वैसे बैंक हबीब की ब्रांचेस में चले जाएं आप, वहाँ आपको पेन स्लिप्स मिलेंगी हमारी, उनके अकाउंट नंबर भी लिखा होता है, उधर अपना डिपॉजिट कर दीजिए। अगर आपको रसीद चाहिए तो हमें अपना रसीद की व्हाट्सएप कर दीजिए। ठीक है ना, तो फिर उनको हम रसीद भी भेज देंगे, सो टैक्स का भी वो फायदा हो जाएगा। बिल्कुल ठीक। और अगर ऑनलाइन करना चाहे तो वो भी सहूलत मौजूद है? वो भी है जी। जी ठीक, बिल्कुल ठीक। तो नजम साकिब साहब, हमारे वेबसाइट के ऊपर सारी ये डिटेल्स दी हुई हैं। जी, तो आप ज़रूर विज़िट कीजिए जी LRBT की ऑफिशियल वेबसाइट, जो कि आप जा सकते हैं lrbt.org.pk, और इस वेबसाइट के ऊपर मुकम्मल तफसीलात मौजूद हैं। ये एक बहुत बड़ा कार खैर है, किसी भी ऐसे शख्स की आंखों में रोशनी लाना जो कि दुनिया के रंगों को उस तरह से नहीं देख रहा है जैसे हम और आप देखते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा कार खैर है और इसकी एक बड़ी तस्कीन भी होती है। तो नजम साकिब साहब, आप हर साल एक पैगाम देते हैं और अच्छा भी लगता है आपसे सुनकर। तो इतना बड़ा कारवान माशाल्लाह अब ये फैल चुका है पूरे पाकिस्तान के अंदर, और ये तमाम यकीनन जैसे कि आपने बताया कि आप इनकम तो इस इदारे की है नहीं, ये तो डोनेशंस के ज़रिए चलता है, तो इसका मतलब है कि ये इदारा जहाँ तक अभी पहुँचा है ये तमाम वो खैर खा पाकिस्तानी हैं जिनकी वजह से ये तमाम तर चीज़ें मुमकिन हो पाई। एब्सोल्युटली जी। पाकिस्तानी जो है ना जी, ये दुनिया में तीसरे नंबर पे हैं इन टर्म्स ऑफ गिविंग जी, मदद करने की गरीबों की। तो हमें यह है कि अभी तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि हमें अपना कोई अस्पताल बंद करना हो क्योंकि हमारे पास, या क्लिनिक बंद करनी हो कि हमारे पास हमारी पाकिस्तानियों ने सपोर्ट नहीं की। अन्नमिया देता है जी उनके, तो ये जो आदमी को पैसा हो अन्नमिया अता करता है ना जी, ये तो एक किस्म का नोन समझिए जो आप आगे इस्तेमाल करते हैं। सही। और अगर आप इसको अच्छे कामों में करेंगे तो आपको आखिरत में बहुत इसका अजर मिलेगा। बिल्कुल ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया नजम साकिब साहब आपके वक्त का, थैंक यू वेरी मच। बहुत मेहरबानी। हमारी दुआएं आपके साथ हैं, अल्लाह ताला आपको, आपके इदारे को और कामयाबी दे। आमीन सुम आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया। LRBT के ऑनरी चेयरमैन नजम साकिब साहब मेरे साथ मौजूद थे, और ये वो इदारा है जो कि फ्री इलाज करता है आँखों का। तमाम तर वो हजरात पाकिस्तान भर में जो कि आंखों के किसी भी मर्ज में मुब्तला हैं तो वो ज़रूर रुजू कर सकते हैं, और वो तमाम लोग जो कि अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए ज़कात के अलावा उन्होंने अमाउंट रखी होती है जिससे वो हेल्प करते हैं, और वो तमाम लोग जिनकी आमदनी बहुत ही कम है और वो ज़कात के मुस्तहिक हैं तो उनका इलाज ज़कात से किया जाता है। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, आज मैं बहुत खुश हूँ, मुझे स्कॉलरशिप मिल गई है। हम ख्याल करते हैं पर जिताते नहीं। शुक्र है अम्मी, आपको होश आ गया। आपको पता है मोहल्ले वालों ने हमारी बहुत मदद की है। हम मदद करते हैं पर बताते नहीं। शुक्र है मेरे मौला, पता नहीं कौन अल्लाह का वली ये खाना दे जाता है। हम अपनों की तरह प्यार करते हैं। आप फिक्र न करें, आपका इलाज बिल्कुल मुफ्त हुआ है। शुक्रिया बेटा। हम पाकिस्तानी हैं, हम हमदर्द हैं।